अस्सलाम अलैकुम। ये चमकती धूप देखिए, बहुत मज़े की है यार। लेकिन मौसम का एतबार नहीं है यहाँ। फल कोई दरख्त कोई फलदार नहीं है यहाँ। ढूंढने निकले हो किसी औरत को, औरत ही वफादार नहीं है यहाँ। ये जनाब न्यूयॉर्क का एक बहुत बड़ा इलाका है, वेस्ट चेस्टर, जहाँ पे मैं ठहरा हुआ हूँ। तो वहाँ पे ये मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। 6 दिन से मैं यहाँ ठहरा हुआ था। आज मैं न्यू जर्सी जा रहा हूँ, तो फिर अगला स्टे मेरा न्यू जर्सी में है। और फिर संडे जो है, वीकेंड संडे, वो नियाग्रा आबशार। दोस्त, आपको पता है दोस्त ही होते हैं, और वो दोस्त जिनके मिलने से मुसरत आए, तो वो ऐसे दोस्त मुसरत हैं। ठीक है जी। तो ये आपको करेंगे। अभी जो आपको मैं ये एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ दिखाने वाला हूँ, जो मुझे भी इधर बड़ा उसका देख के बड़ी वो जो है ना खुशगवार हैरत जो होती है ना, वो होती है। तो आज जो शहबाज शरीफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है ना, उसने कहा जी मैं ऐसे अल्फाज इस्तेमाल तो नहीं करता, यह कि ये नियाज़ी जो है ना फराडिया है, पक्का फराडिया। और ये कहता है, इमरान नियाज़ी कहता है मैं हूँ तो पाकिस्तान हो, मैं ना हूँ तो बेशक नाउज़ुबिल्लाह पाकिस्तान ना हो। और ये वो नियाज़ी है जिसने कहा था कि पाकिस्तान श्रीलंका बनने जा रहा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने पाकिस्तान को संभाल लिया है और श्रीलंका नहीं बनने दिया गया, और ये नियाज़ी की ख्वाहिश जो है वो पूरी नहीं हुई। ये दुनिया का सबसे बड़ा झूठा इंसान है। वैसे आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में सही किया है, लेकिन ये तो अल्फाज है ना, वो अल्फाज कहाँ समझता है सर जी। अल्फाज वो कहते हैं ना कि ना ये गुफ्तगू से ना ये शायरी से जाएगा, असा उठाओ कि फ़िरौन इसी से जाएगा। ये असा का ग़ुलाम है, डंडा नहीं होता उसको असा, मूसा अलैहिस्सलाम का जो असा है ना उसको वो कहते हैं। तो असा उठाओ कि ये इसी से जाएगा। ये डंडे का मुरीद है सर, ये बड़ा घटिया तरीन आदमी है। ये मैं थोड़े से सीन भी, ये बड़ा खूबसूरत इलाका है, देख रहे हैं आप। तो इलाके तो सर जी, ये जिधर मैं रह रहा हूँ ना, ये एक किस्म का कंट्री साइड है, बहुत ही खूबसूरत है, यकीन करो बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ आपको बिल्डिंग कोई नज़र नहीं आ रही होगी, बल्कि आपको बड़े बड़े जो है वो दरख्त नज़र आ रहे हैं, और ये हाईवे के इलाके हैं। तो मेरे दोस्त कह रहे थे ज़रा एहतियात से जाएं, हाईवे के में गाड़ियाँ बड़ी तेज़ चलती हैं। ये देखें चारों तरफ से मैंने आपको दिखा दिया, बहुत खूबसूरत है बहुत। और नीचे भी गाड़ियाँ जा रही हैं, ऊपर भी गाड़ियाँ, ये पानी खड़ा है, ये वाला ये रेड दरख्त देखें। ये सारी चीज़ें मैं आपको मज़ीद दिखाता हूँ, और आगे एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ दिखाता हूँ। तो फ़िलहाल ये नियाज़ी का ये मैं बता रहा हूँ कि उन्होंने आज इसका कच्चा चट्टा निकाला है, लेकिन सर जी ये गुफ्तगुओं से कहाँ जाता है। अभी मैं ये जब खबरें सुन रहा था 8 बजे वाली, तो वो बता रहे थे कि असातिज़ा के ऊपर इन्होंने फायरिंग की है KPK में, और वहाँ पे वो ज़ख्मी हुए हैं। और मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि नियाज़ी ये तो हकीकी आज़ादी मांगता है कि आपने असातिज़ा के जिन्होंने जुलूस निकाला है उनको आपने जनाब वो कर दिया है, उनके ऊपर फायरिंग कर दी है। ये तो आज़ादी, ऐसी आज़ादी चाहता है। ये इसके सुहाने जो स्लोगन होते हैं ना, मदीना की रियासत, फलाही रियासत, ये हकीकी आज़ादी, नया पाकिस्तान, ये कसम खुदा की ये नारे इसको, यहाँ जहाँ मैं अमेरिका फिर रहा हूँ ना, यहाँ से इसने जो 3 कंपनियाँ हायर की हुई हैं, वो कंपनियाँ इसको बना के देती हैं। ये नारे इसको कंपनियाँ बना के देती हैं। ऐसा लायक नहीं है कि यह नारे खुद बनावे। ये इधर जो हायर की हुई हैं इसने कंपनियां, ये बड़ा फ्रॉडिया है, बहुत बड़ा फ्रॉडिया है। इसको इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट का जो है ना वो आशीर्वाद हासिल है, इसलिए इसका फितने का कला कमा ज़रूरी है। कला कमा, ये फितना है तो इसका कला कमा बहुत ज़रूरी है। फितना ये कोई पार्टी नहीं है, न इसको सियासी पार्टी समझना चाहिए। इलेक्शन कमीशन भी जनाब वो अंडे देने बैठ गया है। जो फॉरेन फंडिंग वाला केस है
اس کے اوپر وہ بالکل خاموش ہے، اور دوسرا جناب وہ حکومت بھی خاموش ہے۔ یہ میں کہتا ہوں نا شہباز شریف صاحب کو کہ آپ نے وہ جو عمران کا فارن فنڈنگ والا کیس ہے جس کا پوری قوم نے انتظار کیا 8 سال، اس کی آپ نے اس کا ریفرنس کیوں نہیں سپریم کورٹ میں بھیجا؟ بھیجیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جی بھیجنے کا کوئی فائدہ نہیں، بھائی قانونی کارروائی تو کرنی چاہیے نا۔ اس کی ضمانت ہوئی ہے، اس کے جناب وہ گرفتار نہیں کیا، وارنٹ گرفتاری جاری ہوئی۔ رانا ثناءاللہ نے کہا جی وہ کوئی فائدہ نہیں۔ کیوں کوئی فائدہ نہیں؟ ریڈ تو اسی بہانے کریں نا آپ۔ عمران کو جب وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے تھے تو آپ ریڈ تو کر سکتے تھے نا، آپ نے ریڈ بھی نہیں کیا۔ آپ کو کہا ہے کہ بنی گالہ سے بہت ساری چیزیں نکلنے والی ہیں، آپ ریڈ کریں۔ پھر جناب علی اس کے اوپر وہ توشہ خانہ کا ریفرنس آپ نے نہیں بھیجا، تو آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں نا۔ آپ نے خود اس کو کھلی چھٹی دی ہوئی ہے، وہ پاکستان دشمنی میں ملوث ہے، اسلام دشمنی میں ملوث ہے۔ اب اس کو کون پبلک، ہم تو اس کے خلاف ایف آئی آر نہیں نہ کٹوا سکتے، آپ ہی کٹوا سکتے ہیں۔ آپ ایف آئی آریں کٹوائیں اس کے خلاف۔ یہ بالکل یہ حقیقت ہے۔ آج شہباز شریف صاحب نے بھی بتا دی ہے کہ میں ہوں تو پاکستان ہے، میں نہیں ہوں تو پاکستان نہیں ہے، یہ عمران خان نے بتا دیا۔ تو اب دوستو وہ یہ تو آپ نے بڑی خوبصورت جگہیں، یہ دیکھیں بہت گھنے جنگل ہیں، اس میں ہرن پھر رہے ہیں، سارا کچھ ہے، لیکن میں آپ کو نا جو چیز دکھانا چاہتا ہوں وہ بھی آ گئی ہے جو میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں۔ یہ سر جی میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، یہ ماؤنٹ ہوپ، یہ دیکھ رہے ہیں نا، اور یہ سر جی یہ دیکھیں، یہ تو قبرستان ہے، لیکن اتنا خوبصورت قبرستان آپ نے پہلے نہیں دیکھا ہوگا۔ میں یقین سے کہہ رہا ہوں اتنا خوبصورت قبرستان آپ نے پہلے نہیں دیکھا ہوگا۔ اس سے بھی اندازہ لگا لیں نا کہ ان قبرستانوں میں لوگ جو ہے نا وہ پکنک تک منانے آتے ہیں، اتنے یہ خوبصورت ہے، اتنے خوبصورت ہے۔ یہ آپ کو نظر آ رہا ہے؟ یہ دیکھیں، یہ میں ادھر سے کئی دفعہ گاڑی سے گزرا ہوں، تو پھر میں نے کہا آج میں پیدل جاؤں گا اور آپ کو یہ میں دکھاؤں گا۔ یہ میں آپ کو مزید قریب سے دکھاتا ہوں کہ یہاں قبرستان بھی کتنے ڈسپلن سے لائن میں بنے ہوتے ہیں اور ایک جیسے ہیں، سارے ایک جیسے ہیں سارے۔ یہ دیکھیں، یہ میں لازمی آپ کو دکھانا چاہ رہا تھا، یہ صرف کتبے لگے ہوئے ہیں، یہ ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں ڈیکولا کارلیسن، یہ کیا ہے جی، یہ آپ دیکھیں، یہ سارا دیکھ رہے ہیں۔ ادھر بھی کافی بڑا قبرستان ہے، اور دیکھیں لائن ہے، دیکھیں لائنیں، یہ دیکھیں لائنیں، دیکھیں آپ نے کس طرح، یہ ان کی یہ سیدھی سائڈ یہ ہے، یہ دیکھیں یہ سوبرز، یہ دیکھیں جی، ٹھیک ہے۔ یہ بڑی ڈیفرنٹ چیز مجھے نظر آئی ہے، میں نے کہا میں یہ آپ کے لازمی گوش گزار کروں۔ یہ جارج، یہ سارے ہی ایسے ہے، اور انہوں نے یہاں پہ یہ کیا ہوا ہے، یہ اوپر تک آپ دیکھیں، یہ ایک ڈیفرنٹ چیز تھی جو میں آپ کو دکھانا چاہ رہا تھا، اور میں کافی 2 کلومیٹر کا علاقہ پیدل پھیر کے آیا ہوں، تو یہ میں ادھر آیا ہوں۔ یہ کسی نے دیکھے ایسے پھول رکھے ہوئے ہیں، یہ ٹھیک ہے، رتھر فورڈ، یہ دیکھیں آپ کو ڈیفرنٹ لگے ہیں نا، تو یہ چیز جو ہے وہ میں کافی دنوں سے دکھانا چاہ رہا تھا آپ کو، تو میں دکھاتا ہوں۔ یہ بیچ میں سے یہ بنی ہوئی ہے، کیا کہتے ہیں، سڑکیں ہیں، تو یہ دیکھیں، یہ ادھر جاتی ہے، تو باقاعدہ نمبرنگ ہے ہر چیز کی، یہ دیکھ رہے ہیں نمبر، سیکشن 14، ٹھیک ہے۔ یہ پلر دیکھیں، یہ ٹھیک ہے، یہ ڈکنسن،
یہ مجھے بڑا اچھا لگا، میں نے کہا جی آپ کو میں دکھا دوں. تو بس آج کی ویڈیو ادھر سے وہ ختم کرتے ہیں. ادھر کا آپ کو قبرستان کا سٹائل بھی آپ کو دکھا دیا ہے. ویسے وہ یہ کہتے ہیں کہ ادھر جو فوت ہوتے ہیں نا ان کے اوپر بھی کافی خرچہ ہوتا ہے کہ 5-6 دن تو وہ ہسپتال میں سرد خانے میں رکھ دیتے ہیں، یعنی لاکھوں روپیہ خرچہ ہوتا ہے، لاکھوں روپیہ. ٹھیک ہے، تو یہ مین پلر کیا ہے جی یہ آپ کو دکھاتا ہوں بس. تو پھر سیکریڈ ٹو دی میموری آف دی، یہ کوئی ان کے حساب سے جو ان کے جو اپنے وطن پہ کوئی ہوئے ہیں نا، یہ ان کی میموری ہے. کافی یہ پرانا قبرستان ہے. ٹھیک ہے دوستو، یہ دیکھ رہے ہو. ٹھیک ہے پھر خدا حافظ، سی یو نیکسٹ ویڈیو. ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਭੇਜੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਨਾ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਆਲਮੀ ਤਾਕਤ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਲੋਕ ਮਰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਵੀ ਮਰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਮਰਦੇ ਨੇ. ٹھیک ہے نا سر، اس لیے میں نے یہ دوبارہ گستاخی کی کہ آپ کو بتا دوں کہ امریکہ جڑا دنیا دی سپر پاور ہے وہ بھی مردے نے.